को ताकतवर बनाए, इसके इर्द गिर्द कोई हिसार दें, इसके इर्द गिर्द कोई दीवार दें। मैं जब उठा, खेस उठाया तो हाथ जितना बड़ा कन खजूरा था, बड़ी मुश्किल से उसको मारा। और मुअक्कल का नाम है कभी किच। मैं फिर आप दरूद की बाग की बरकत से एक तोहफा देता हूं, और ये सारी जिंदगी के लिए तोहफा देता हूं, सारी जिंदगी के लिए एक जबरदस्त तोहफा देता हूं। मैं सहरा में गया तो सहरा में वहां वाइल्ड लाइफ वालों की चौकियां होती हैं कि शिकार ना हो, जानवर बचे रहे। तो वहां एक बैठा था नियाजी मियां वाली का, उससे मेरा जाया तो कह रहा आपका नाम सुना था, आप सहराओं में आते हैं, दरूद पाक की महफिलें लगाते हैं, तो हमें पता होता है ये गाड़ी जा रही है तो ये शिकार वाली गाड़ी नहीं है। तो मैंने उससे कहा कि जिंदगी के तजर्बे बताएं। तो उसने कहा जी कि मेरी जिंदगी का तजर्बा है, मैं यहां रहता हूं और आज तक सांप मेरे करीब नहीं आया, जिन मेरे करीब नहीं आया, बहुत जिन्नात हैं यहां, बिच्छू मेरे करीब नहीं आया, काटने वाली चीजें वहां भेड़िए होते हैं, लोमड़ियां होती हैं, कन खचूरे होते हैं। एकदम बैठा हुआ था, मैंने अल्लाह का नाम पढ़ा हुआ था, मेरे नीचे खेस पड़ा था, मैं उस पर बैठा रहा। गर्मियां थी तो चीजें गर्मी में ज्यादा निकलती हैं। तो बैठे बैठे ना मैं जब उठा, खेस उठाया तो हाथ जितना बड़ा कन खजूरा था, बड़ी मुश्किल से उसको मारा। और सहराई कहने लगे ये हाथ जितना कन खजूरा कितने कोबरे से भी ज्यादा जहरीला होता है। कोबरा जो है ना उससे भी ज्यादा जहरीला होता है। और पता नहीं कहां से आया, बैठा रहा, नीचे पड़ा रहा। अल्लाह का निजाम, कोई ऐसे महसूस होता है जैसे किसी ताकत ने उसे बांधा हुआ है, ताकत ने उसे बांधा हुआ है, और वो अल्लाह का नाम था। कहने लगे मेरे पास एक वजीफा है। अच्छा, मेरे जी में आया कि ये वजीफा सलाम और अला नूह नाले। मुझसे कहने लगा पीर साहब जान देता खुद ही वे, तो मेरे वाल क्यों पूछ रहे वे। मियां वाली के लहजे में कहने लगा पीर साहब जान देता खुद ही वे, वत मेरे को क्यों पूछ रहे। मियां वाली के लहजे में लफ्ज वत भी इस्तेमाल होता है। ओह सलाम। अच्छा, मेरे दिल में आ गया, कोई कष्ट तो होता नहीं, मेरे दिल में आया कि ये होगा, ऐसे मेरी जुबान पे आ गया सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, सलामुन फिल आलमीन, सलामुन फिल आलमीन। ये अमल ऐसे मेरे दिल में आ गया और मेरे जी में आ गया कि ये अमल है, ये अमल है। ऐसे अल्लाह ने दिल में डाल दिया। अगर ये अमल आप कर लेना, आप खुद कर सकते हैं, बिल्कुल मैं आपको पूरा अमल बताता हूं और बिल्कुल करना आसान है। बस ऐसे पढ़ के फूंक मारनी है उस सरसों के बीच पे, काले सरसों के बीच पे, और बस ऐसे फूंक मारनी है और कुछ भी नहीं करना। पर यह यकीन जानिए इस आयत के पढ़ने से आपके इर्द गिर्द एक हिफाजत का अनोखा निजाम है, एक हिसार है, एक ताकत का अनोखा ताकतवर तरीन कमाल है। अजब कमाल है। एक दफा मेरे पास एक साहब आए तो उन्होंने कहा कि मेरे मसले हल नहीं हो रहे। मैंने कहा फिर 70 दिन में अपने लिए एक अमल करवाऊंगा, फिर तेरे मसले हल हो जाएंगे। कहने लगे क्या? मैंने कहा ये राई का अमल कर, पर 70 दिन मेरे लिए कर। कहने लगा फिर मैं तेरा काम भी अल्लाह कर देगा। फिर मैंने उससे कहा, मैंने कहा गेंद को जिस दोस्त से दीवार पे मारेगा वापस आएगी या जाएगी? कह रहे वापस आएगी। चलो मैंने कहा तेरी तसल्ली के लिए कहता हूं, सुबह अपने लिए कर ले, शाम मेरे लिए कर ले, उसी राई पे कर ले, तेरा खर्चा भी ज्यादा ना हो, उसी राई पे कर ले। उसने किया, उसको रिजल्ट मिला, और कहते हैं बढ़ चढ़ के मिला, पहले से ज्यादा मिला और ताकतवर मिला और झुकता मिला। तासीर बढ़ गई, कमाल बढ़ गया, कैसे ना बढ़े। अपनी रूह को ताकतवर बनाए, इसके इर्द गिर्द कोई हिसार दें, इसके इर्द गिर्द कोई दीवार दें, इसके इर्द गिर्द कोई ताकतवर चीज दें। एक बात बताओ, जितने भी हशरातुल अर्ज हैं, सांप, बिच्छू, जमीन के नीचे, आसमान के ऊपर रेंगने वाले हशरात, परिंदे, ये चीजें जितने भी हशरात हैं, दीमक, कीड़े, इन सब के हशरात के मुअक्कल का नाम है कबीकिज, कबीकिज। और इनके जो बॉस हैं, बड़े हैं, उनका नाम है नूह। क्यों? हजरत नूह अलैहिस्सलाम सारी मखलूक को फिर से जिंदा हुआ थे, इसलिए इनको आदम सानी कहा जाता है। अल्लाह ने जमीन सारी पे पानी को खत्म कर दिया, फिर अल्लाह ने फरमाया मैं जमीन को खत्म करने वाला हूं, ऐ नूह हर चीज का जोड़ा जोड़ा अपनी कश्ती में रख लें। फिर से इनको अल्लाह ने नए जरिए से सारे आलम में इंसानियत को या जिंदा जिंदगी को, जानवरों को फैलाया, उसका जरिया हजरत नूह बने। और जितनी भी कायनात में ये चीजें हैं,
ان کے جو باس اور بڑے ہیں وہ نوح ہیں. یہ بڑی گہری باتیں ہیں, مجھے بھی پتہ نہیں ہے, بہت گہری بات ہے. یہ جو جب بندہ سلام علی نوح فی العالمین کہتا ہے, اس کی روح میں ایک طاقتور ترین انجیکشن. مجھے سندھ میں جاتا ہوں نا, تو وہ سندھ میں ڈرپ کو تھیلی کہتے ہیں. کہہ رہے سائیں تھیلیاں بڑی لگوائیں, تھیلیاں لگ جاتی ہیں, طاقت کے ٹیکے, انجیکشن, قوت کے ایک انرجی, اور اس کا جسم طاقتور اور مضبوط ہوتا ہے. آنے والا تھپڑ جو اس کو لگنا ہے, مکہ جو اس کو لگنا ہے, وار جو اس کو لگنا ہے, وہ جادو ہے, جنات ہے, نظر بد ہے, بیماری ہے, تکلیف ہے, وار ہے, دشمن ہے, حسد ہے, کینہ ہے, بغض ہے. وہ آنے والا جو تھپڑ ہے جو اس کو لگنا ہوتا ہے, وہ یا ختم ہو جاتا ہے یا پھر پلٹ کے اسی کو جا کے لگتا ہے. کمال چیز ہے, انوکھی چیز ہے. آپ اس کا طریقہ سنیں پورا. ایک مٹھی آپ نے کیا لیا, سرسوں کے بیج لیے, لے لیے, کالے بیج لے لیے, مٹھی اپنی لے لی, کسی نیچے کوئی پلیٹ رکھ لیں, جو دانے گرے تو اس میں گرے, اور آپ نے اول آخر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے, اور سانس روک کے پڑھنا ہے سلام علی نوح فی العالمین. بس جب سانس چھوڑے اس پہ پھونک مار دیں. پھر اگلا سانس, وہ سانس میں 1 دفعہ پڑھ سکیں, 2 دفعہ, 3 دفعہ, 4 5 دفعہ, 100 دفعہ, جتنا پڑھ لیں. پھر اگلا سانس, اس طرح 40 سانس اور 40 پھونکیں. کوئی مشکل؟ آپ کے زیادہ سے زیادہ 10 منٹ لگ جائیں گے, زیادہ سے زیادہ 10 منٹ لگ جائیں. بس وہ چیز آپ کی موجود ہے. اب یہ مٹھی 40 دن چلے گی. بولو 20-30 روپے کا خرچہ, بس یہی مٹھی چلے گی 40 دن. آپ اس کو, اور یہ عمل ہر حالت میں کر سکتے ہیں. باوضو کریں بہتر ہے, مجبوری میں کر بھی سکتے ہیں. بطور وظیفہ قرآن پاک کی چھوٹی سی آیت پڑھ سکتے ہیں. مٹھی, اپنے مقصد کا تصور, جادو, جنات, بے اولادی, نافرمانی, الجھنیں, طرح طرح کی بیماریاں, طرح طرح کی تکلیفیں, ایک سے نکلے دوسرا, دوسرے سے نکلا تیسرا, اور یہ تکلیفیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں, بڑھتی چلی جا رہی ہیں. سرسوں اور سلام علی نوح فی العالمین کا عمل کریں. پھر کیا کریں, 40 دن کے بعد اسی سرسوں کو چھوٹی چھوٹی پوٹلیاں بنا کے گھر میں کہیں رکھ دیں. چھوٹے چھوٹے ذرے کہیں گھر میں بکھیر دیں, پاؤں نہ آئے. شاپروں اور تھیلیوں میں ڈال کے, صندوقوں میں, بریف کیس میں, بیگ میں, الماریوں میں, گھر میں کہیں پھیلا دیں. اس کو ہاتھ سے ایسے پھیلا دیں. بات سمجھ رہے ہیں؟ پر ایک ذہن نشین رکھیے گا, اکثر سرسوں استعمال ہوتا ہے دوسرے کام کے لیے. اگر آپ نے کہیں ایسے پھیلایا, وہ کہیں گے اس نے میرے گھر میں جادو کر دیا. اس کو عمل کا پتہ ہی نہیں ہے, کیونکہ مصلے پہ بیٹھنے کا عمومی رواج ختم ہو گیا. پہلے بندہ کھڑے ہو کے شیشے کے سامنے کھڑا ہوتا تھا, پھر دیکھا تو کمر ختم ہوگی, پھر ڈریسنگ ٹیبل آ گئی. ڈریسنگ ٹیبل کی ایجاد جو ہوئی ہے وہ شیشے کے سامنے بہت زیادہ کھڑا ہونے کی ہے. ڈریس سے اور خوبصورتی کے لیے کھڑے ہو کے بندے دا چیل کنڈا ایک تھی گا, بندے کا کمر کا نچلا دھڑ مک گیا, پھر اس کے لیے ٹیبل ہے کہ بھی آپ ٹیبل پہ بیٹھ کے اتنی دیر جو ہے. رواج میں نہیں رہا, رواج میں. اس لیے اکثر میں جو بیٹیوں کی شادیاں کرتے ہیں ان کی تصویر خانے سے بہت نسبتیں ہوتی ہیں. میں انہیں ایک نصیحت کرتا ہوں کہ بیٹی کو کہنا زیادہ دیر مصلے پہ نہیں بیٹھے گی, زیادہ دیر وظیفہ نہ کرے گی جب تک کہ گھر کا ماحول موافق نہ ہو, ورنہ کہے گی بیٹی نے آ کے ہمارے گھر میں جادو کر دیا. مجھے ایک ہمارے صاحب ہیں, وہ ان کا نام, تو وہ کہنے لگے کہ آپ نے مجھے کہا تھا کہ آیت الکرسی پڑھ کے دم کرنا. میری بہو بیچاری کوئی اور مزاج کی ہے, کہنے لگے اللہ برباد کرے میرے سورے کو, میرے بچے بیمار تھی. میں نے اللہ برباد کرے, وہ پڑھ کے پھونکے مارتے میرے بچے بیمار ہو جاتے ہیں. نزلہ زکام سردی گرمی میں ہو گیا, بچوں کو ہو جاتا ہے نزلہ زکام کھانسی ہو گئی, کہ اللہ برباد کرے میرے سورے کو. یہ پڑھ کے پھونکے مارتا ہے, بچے میرے بیمار ہو گئے. کہنے لگا آپ نے کہا تھا آیت الکرسی پڑھنی ہے.
میں نے کہا تو نہ پھونکے مارتا، وہ بیچاری جاہل ہے، اسے پتہ ہی نہیں ہے، اور رواج میں اعمال کا اور مصلے کا رواج ہی ختم ہو گیا، اعمال اور مصلے کا رواج ہی ختم ہو گیا، وہ تو مزاجوں سے بات چلی گئی۔ 40 پھونکے، کتنی پھونکے؟ ہاں، اور ہر پھونک میں سلام علی نوح فی العالمین، اور اس تصور اور کیفیت کے ساتھ سلام علی نوح فی العالمین کہ سارے میرے مسائل، مشکلیں، الجھنیں، ناکامیاں، پریشانیاں، جادو، جنات، بندشیں، حاسدین کا حسد، دشمنوں کا شر، کینہ پروروں کا کینہ۔ اور ایک بات عجیب بتاؤں، اس کی ایک اور تاثیر ہے، جو نفس اور شیطان کے حملوں، نیٹ کی دنیا کے حملوں، نیٹ کی دنیا کی غلاظت، خباثت، نجاست سے نکلنا چاہتے ہیں، اس کے لیے پرتاثیر عمل ہے، بہت زبردست عمل ہے، اتنا عمل ہے کہ بندے کو ولی بنا دیتے ہیں، یہی عمل بندے کو ولی بنا دیتا ہے۔ ہاں، بندے کو ولی بنا دیتا ہے۔ اب وہ اصل میں سرسوں پڑھی ہوئی ہے نا، وہ پڑھی گئی ہے نا، اور پڑھا کس چیز سے آپ نے؟ کلام الہی سے، یہ قرآن پاک کی آیت ہے، اب وہ پڑھی ہوئی سرسوں ہے، اب اس کا ہر ذرہ، ہر گیند، ہر وہ چھوٹا سا بال، وہ ایسے ہے کہ دشمن کے لیے وہ ایک چیز ایٹم بم ہے، جا کے اس کو توڑ کے رکھ دے، اس کو توڑ کے رکھ دے، اور اس کی شیطانی قوتوں کو بکھیر کے رکھ دے، اور ان کی تدبیریں ان پہ کیا کر دے؟ پلٹ دے۔ 40 دن وہی رائی چلنی ہے۔ اچھا، گھر کے سارے افراد اسی سرسوں پہ عمل کر سکتے ہیں، صبح آپ نے کر لیا، دوپہر میں نے کر لیا، اس نے کر لیا، اس نے کر لیا، چاہیں تو گھر کا ہر فرد اپنے لیے بھی علیحدہ سرسوں کی ترتیب بنا لے، گھر کا ہر فرد چاہے تو علیحدہ اپنے لیے سرسوں کی ترتیب بنا لے، چاہے اسی کو کر لے، اسی کو کر لے، خرچے بھی بچ جائیں، امت کو پریشانی بھی نہ ہو، اور کام بھی بہترین ہو جائے۔ تسبیح خانے کا ایک نظام ہے، تسبیح خانے کی ایک چاہت ہے کہ امت کو خیریں بھی مل جائیں، پریشانیاں بھی نہ ہو، راحتیں بھی مل جائیں، راحتیں بھی مل جائیں۔ تسبیح خانے کی کوشش ہے، دعویٰ تو نہیں کر سکتے، 100 کمیاں، 100 کوتاہیاں، دعویٰ تو نہیں کر سکتے۔ اور ویسے بھی مجھ جیسا بندہ جس کو 4 بندوں میں شہرت ہو، زیادہ تو نہیں، 4 بندوں میں، تو ویسے ہی مخلص ہونے کا موت سے پہلے دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں مخلص ہوں، 1 نمبر ہوں۔ تو موت بتائے گی 1 نمبر ہے یا 2 نمبر ہے، ایماندار ہے یا دکاندار ہے، تو موت بتائے گی۔ موت سے پہلے دعویٰ نہیں ہو سکتا، کیسے ہو سکتا ہے؟ ممکن ہی نہیں، کیسے ہو سکتا ہے؟ ممکن ہی نہیں، موت سے پہلے دعویٰ، موت بتائے گی۔ اللہ مخلصین میں شامل کر دے، ذرا جی بھر کے تو آمین کہیں۔ اب وہاں آپ کا مسئلہ نہیں، میرا مسئلہ ہے، تو ڈیلی آمین کہتے ہو، یعنی اپنا کام پورا ہو گیا، انہوں نے کہا تو کون اور میں کون، رائی کا عمل تو ہم نے سرسوں کا لے لیا، بس ختم، اب میں نے جو کہا آمین ڈیلی کہی ہے۔ واہ، پتہ نہیں کون ایسا بیٹھا ہے، بعض اوقات ممبر پہ ایسے لوگ ہوتے ہیں، لوگ انہیں حضرت کہہ کے ہاتھ ملاتے ہیں، مجمع میں ایسے ہوتے ہیں جو اللہ پہ قسم ڈال دیں تو اللہ قسم پوری کرتے ہیں، اور لوگوں کے ہاں ان کی کوئی حیثیت بظاہر نہیں ہوتی، بظاہر لوگوں کے ہاں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی، اللہ کے ہاں حیثیت اس سٹیج پہ بیٹھنے والے سے کہیں زیادہ ہوتی ہے، اس سٹیج پہ بیٹھنے والے سے کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ اللہ کے ہاں ان کا مقام، ان کی حیثیت، ان کا مرتبہ کہیں زیادہ ہوتی۔ یہ چھوٹا سا عمل ہے، اب میں عمل کو پھر دوہرا رہا ہوں آخری دفعہ، توجہ سے آپ سنیں گے نا؟ اتنا جی تو ابھی کیا میرے آمین پہ نہیں کے بات، میں نے جب آمین کہلوایا تھا اس وقت تو مری آمین کہتے تھے، ہاں جی چیئے ٹھیک ہے، ابھی کرویٹیں بھی بدلی ہیں، میری آمین پہ کرویٹیں بھی نہیں بدلی تھی، ہلچل مچی ہے، میں بتایا نا میں نے، اب ہلچل مچی، ہر بندہ چکنا ہو کے بیٹھا ہے، اتنی بے وفائی، جسے سمجھے تھے سچا وہ ہلاکو نکلا، جسے سمجھے تھے بنفشا وہ تماکو نکلا۔ سرما سمجھ کے آپ کو آنکھوں میں دی جگہ، سرما سمجھ کے آپ کو آنکھوں میں دی جگہ، آنسو سمجھ کے آنکھ سے مجھ کو گرا دیا، آنسو سمجھ کے آنکھ سے مجھ کو گرا دیا۔ اب شاعری کی پھر طرف توجہ ہو جائے گی، پر اس طرف شروع ہو جاؤں گا۔
सरसों लें काले रंग के एक मुट्ठी, जो आपकी मुट्ठी हो। सरसों लें काले रंग के एक मुट्ठी, जो आपकी मुट्ठी हो। प्लेट में रखें इसलिए कि वो गिरे ना, उनके दाने गिरे ना जमीन पे, क्योंकि चुनना मुश्किल है। और उसको प्लेट में रख के उसको देखते हुए कहीं और तवज्जो ना हो। बस ये शर्त है, अमल में ध्यान शर्त है और यकीन शर्त है। ध्यान शर्त है, ध्यान शर्त है, यकीन शर्त है। उसको देखें नहीं, देखें इधर उधर ना देखें, और सांस रोक के पढ़ें। पढ़े सारे। सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, सलामुन अला नूहिन, सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन। बस फूंक मार दें, फिर सांस, फिर फूंक मार दें। 40। अब 40 को गिनने के लिए मेरी जो तदबीर है वो ये है, मैं 40 घुटलियां साथ रख देता हूं। हाथ तो आपका दायां मसरूफ होगा, दायां हाथ तो मसरूफ होगा। काउंटर साथ रख लें, काउंटर को दबा दें, 40 गुठलियां रख दें, कोई इस तरह की चीज। क्या ख्याल है? ऐसे 40 बादाम साथ रख लें, उठा के एक तरफ रख दिए। कोई गिनने की तदबीर हो ऐसी जिसमें आप मसरूफ ना हो, ताकि गिनने में भी तवज्जो आपकी इधर उधर ना हो। यह शर्त है, गिनने में भी आपकी तवज्जो इधर उधर ना हो, यह शर्त है। तो उसके बाद अमल छोड़ दें, फिर अगले दिन, फिर अगले दिन, फिर अगले दिन ये अमल करें, और 40 दिन ये अमल करें। और 40 दिन के बाद उस राई को जिस्म घर के मुख्तलिफ हिस्सों में फैला दें। ऐसी जगह डाल दें जहां पाँव नहीं पड़ते, शापर में डाल के, थैली में बंद करके, किसी चीज में बंद करके आप उसको फैला दें। अमल पूरा हो गया। अच्छा, आप इस अमल को फिर करना चाहें, फिर अगली 40 दिन कर लें, फिर अगले 40 दिन कर लें। आप कहते हैं मैं पूरी जिंदगी इस अमल को करना चाहूंगा, सद मुबारक, आप पूरी जिंदगी अमल करें। आपके पास राई ज्यादा हो गई है, किसी को हदियतन दे दे, अपने घर में फैला लें। बरकतें आएंगी, बहारें आएंगी, रहमतें आएंगी, बलाएं टल जाएंगी, मुसीबतें टल जाएंगी, आफात खत्म हो जाएंगी, बलाएं खत्म हो जाएंगी, नामुरादियां खत्म होगी, मुरादें बराएंगी इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। कफा बिल्लाहि वली व कफा बिल्लाहि नसीरा।